بڑے بڑے شکیلے والے بازی محبوب واسی الفار حسین جی بڑی مہربانی بڑا شکریہ جی ادھر نام مریب کیا نہیں صاحب اشار کیا نہیں صاحب الفار حضرت سارے سکڑا نے دعائیں مہمان سارے سکے دوستوں کا شکریہ مہربانی جی سائی جی گولڈن سوڈ سر سارے آنے سائی ابھی راہ کراؤ شبیز بٹ شبیز بٹ جی اگر آواز ہو جائے مہربانی کرو رابطہ کرو جی کھیل گئے بہت اچھے زندہ باد لنگڑیال کھیلی گئے جی جناب چودھری محمد رضوان صاحب پیکج موجود کامیاب بال مارو اپنی دار حاصل کرو جیو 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 پوائنٹ ہو گیا جی جی محمد جی سو جی شاباش شاباش جی سر فراز وغیرہ نا شکریہ ڈاک نیچر عمران محمود
بہت مہربانی بہت شکریہ ہمارے سارے خان محمد یونس فوجی تو فوجی وہاں جتنا بات ہے کیا بات धन्यवाद मोहम्मद यूनुस फौजी मोहम्मद अफी चौहान साहब आप कलर से जाओ कलर एम ई एस کیا لکھو جی